السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اور مچھلی والے کو جب وہ غصے سے بھرا ہوا چلا گیا، پس اس نے سمجھا کہ ہم اس پر گرفت نہ کریں گے، تو اس نے اندھیروں میں پکارا کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، یقیناً میں ظلم کرنے والوں میں سے ہو گیا ہوں. تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی اور اسے غم سے نجات دی، اور اسی طرح ہم ایمان والوں کو نجات دیتے ہیں. ایک مسافر جسے مشرق کی طرف سفر کرنا ہو، وہ ایک ٹرین میں سوار ہوتا ہے، مگر ٹرین چلنے کے بعد اس کو پتا چلتا ہے کہ جس گاڑی میں وہ سوار ہے وہ تو مغرب کی طرف جا رہی ہے. تو سوچئے کہ اس کا حال کیا ہوگا. وہ اپنی اس غلطی پر، یعنی غلط گاڑی پر بیٹھنے پر، تڑپ اٹھے گا، بے چین ہو جائے گا، اور جو ہی اگلے اسٹیشن پر گاڑی رکے گی وہ فوراً اتر جائے گا. مومن کا بھی یہی حال ہوتا ہے. جب اس سے کوئی ایسی غلطی ہو جاتی ہے جو اسے صراط مستقیم سے ہٹا دیتی ہے، وہ کسی دوسرے راستے پر چل دیتا ہے جو آخرت میں نقصان دینے والا ہے، تو وہ تڑپ اٹھتا ہے، نہایت شرمندہ ہو کر اپنے رب کے حضور گڑ گڑا کر اپنی غلطی کا اعتراف کر کے دوبارہ سیدھے رستے پر آ جاتا ہے. مومن وہی ہے جو غلطی کر کے پلٹ آئے، توبہ کر لے، اپنے رب کو راضی کر لے، حتیٰ کہ رب اس سے راضی ہو جائے. دعا کی قبولیت کے لیے لازمی شرط ہے کہ آدمی سنجیدگی اور توجہ سے دعا مانگے، پورے دل سے مانگے، اور اپنے قول و قرار پر غور کرے. اور جب انسان کے دل اور زبان میں موافقت پیدا ہو جاتی ہے تو دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں، مشکلات حل ہو جاتی ہیں، رنج و غم سے نجات مل جاتی ہے. وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. یہ آیت جو آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے، لا إله إلا أنت سبحانك، اس آیت کو آیت کریمہ بھی کہا جاتا ہے. یہ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 87 ہے. اس میں یونس علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا گیا ہے. یہ واقعہ اس جگہ کے علاوہ سورۃ صافات اور سورۃ قلم میں بھی بیان کیا گیا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نینوا والوں، جو عراق کا علاقہ ہے، اس میں تقریباً 8ویں صدی قبل مسیح یونس علیہ السلام کو بھیجا. آپ نے انہیں اللہ کے دین کی دعوت دی، مگر انہوں نے اسے قبول کرنے سے انکار کرتے ہوئے اپنے کفر پر اصرار کیا. یونس علیہ السلام اپنے لوگوں سے ناراض ہو کر چلے گئے اور وعدہ کر گئے کہ 3 دن بعد اللہ کا عذاب آ جائے گا. جب ان لوگوں کو یہ بات ثابت ہو گئی اور وہ سمجھ گئے کہ نبی جھوٹ نہیں بولا کرتے، تو وہ اپنے بچوں، چوپایوں، مویشیوں کو لے کر صحرا کی طرف نکل گئے. انہوں نے ماں اور ان کے بچوں کو الگ الگ کر دیا اور پھر اللہ عز و جل کے حضور آہوزاری کی. اونٹ اور ان کے بچے بلبلانے لگے، گائیں اور ان کے بچے ڈکرانے لگے، اور بھیڑ بکریاں اور ان کے بچے ممیانے لگے، تو اللہ نے ان سے عذاب کو دور کر دیا. یونس علیہ السلام کی قوم سے عذاب ٹل گیا. انہوں نے عذاب اپنی آنکھوں سے دیکھا، لیکن ایمان لانے پر، توبہ کرنے پر، اللہ کی طرف سچے دل سے پلٹنے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان سے عذاب ٹال دیا. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، فَلَوْلَا كَانَتْ قَرْيَةٌ آمَنَتْ
فنفعها ایمانها الا قوم یونس لما آمنوا کشفنا عنهم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا ومتعناهم الى حین. سو کوئی ایسی بستی کیوں نہ ہوئی جو ایمان لائی ہو پھر اس کے ایمان لانے نے اسے نفع دیا ہو، یونس کی قوم کے سوا جب وہ ایمان لے آئے تو ہم نے ان سے ذلت کا عذاب دنیا کی زندگی میں ہٹا دیا اور انہیں ایک وقت تک سامان دیا. جب قوم نے توبہ کر لی تو ان کا عذاب ٹل گیا. دوسری طرف یونس علیہ السلام کچھ دور جا کر لوگوں کے ساتھ ساحل سمندر پر ایک کشتی میں سوار ہو گئے. جو ہی کشتی میں سوار ہوئے کشتی ڈگمگانے لگی اور لوگوں کو غرق ہونے کا خطرہ پیدا ہو گیا. تو انہوں نے قرآن اندازی کی کہ ایک آدمی کو کشتی سے نکال دیں تاکہ اس کا بوجھ ہلکا ہو جائے. قرے میں یونس علیہ السلام کا نام نکلا مگر انہوں نے اپنے آپ کو کشتی سے نکالنے سے انکار کر دیا. انہوں نے دوبارہ قرآن اندازی کی، پھر آپ ہی کا نام نکلا. حتیٰ کہ جب تیسری بار قرآن اندازی کی گئی تو پھر بھی آپ ہی کا نام نکلا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا سلسلے میں فرمان ہے، فساہما فکان من المدحدین، پھر وہ قرآن میں شریک ہوا تو ہارنے والوں میں سے ہو گیا، قرآن ان کے نام نکل آیا. یہ دیکھ کر یونس علیہ السلام کھڑے ہو گئے، انہوں نے کپڑے اتارے اور دریا میں چھلانگ لگا دی. ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بحر اخضر سے ایک مچھلی کو بھیجا جو دریاؤں کے پانی کو پھاڑتی ہوئی پہنچی. اس نے اس وقت یونس علیہ السلام کو نگل لیا جب انہوں نے کشتی سے چھلانگ لگائی تھی، یعنی جو ہی انہوں نے سمندر میں چھلانگ لگائی فوراً ایک مچھلی نے ان کو ہڑپ کر لیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس مچھلی کی طرف وحی نازل فرمائی تھی کہ تو نے یونس علیہ السلام کے گوشت کو نہیں کھانا نہ ہی ہڈی کو نقصان پہنچانا ہے، کیونکہ یونس تیرے لیے رزق نہیں بلکہ تیرا پیٹ اس کے لیے محض قید خانہ ہے. دیگر آیات میں بھی اس واقعے کی تفسیر ملتی ہے. وَإِنَّ يُونُسَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اِذْ أَبَقَ إِلَى الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ فَسَاهَمَ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَدِينَ فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ وَهُوَ مُلِيمٌ. اور بلا شبہ یونس یقیناً رسولوں میں سے تھا، جب وہ بھری ہوئی کشتی کی طرف بھاگ کر گیا پھر وہ قرے میں شریک ہوا تو ہارنے والوں میں سے ہو گیا، پھر مچھلی نے اسے نگل لیا اس حال میں کہ وہ مستحق ملامت تھا. دوسری طرف ان کی قوم کی کثیر تعداد لوگوں نے ایمان قبول کر لیا. تو بہرحال اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی خوبصورت انداز میں یونس علیہ السلام کا قصہ بیان کرتے ہیں. وَذَنَّ اور نون والا، نون عربی میں کہتے ہیں حوت کو یعنی مچھلی کو، اس کی جمع ہوتی ہے نینان اور انوان، اور ان کا نام یہ کس لیے پڑا؟ کیونکہ مچھلی نے آپ کو نگل لیا تھا اور اس نے تو اللہ کے حکم سے ہی نگلا تھا. تو اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے بندے یونس علیہ السلام کو خوبصورت ذکر اور اچھی تعریف کے ساتھ یاد کیا اور کہا کہ اور مچھلی والا، یعنی یہ بھی ایک پیار کا انداز ہے. اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا، جب وہ غضبناک ہو کے نکلا یعنی اپنی قوم سے ناراض ہو گیا. فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ، تو سمجھا کہ ہم اس پر قدرت نہیں رکھتے، یعنی ہم کیا اس کو سزا دینے پر قادر نہیں، پکڑنے پر قادر نہیں. تو انہوں نے کیا کیا، جب مچھلی نے نگلا فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ، تو اندھیروں میں اپنے رب ہی کو پکارا، اپنے رب ہی کی طرف رجوع کیا. اور اندھیروں سے مراد رات کا اندھیرا، سمندر کا اندھیرا، مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا تھا، یعنی اندھیرے پر اندھیرا تھا. اور کیا دعا مانگی، اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ تیرے سوا کوئی الہ نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں. تو یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کو ان کی کامل الوہیت کا اقرار کرتے ہوئے پکارا، اللہ کی ذات کو ہر نقص، ہر عیب، ہر آفت سے منزہ اور پاک قرار دیا اور اپنے ظلم اور جرم کا اعتراف کر لیا. انی کنت من الظالمین کہہ کر اپنے آپ کو ظالم قرار دیا. ظلم جو ہے ایک انسان اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ہوتا ہے، دوسرا انسان کا اپنے اور لوگوں کے درمیان ہوتا ہے، تیسرا انسان کا اپنے اور اپنے نفس کے درمیان ظلم کرنا ہوتا ہے. تو بہرحال جب انہوں نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نیکسٹ آیت میں، فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، تو ہم نے اس کی دعا قبول کر لی. سبحان اللہ، یعنی انہوں نے
جو ہی خطا کا اعتراف کیا اللہ سبحانہ وتعالی ان سے راضی ہو گئے. وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمْ اور ہم نے اس کو غم سے نجات دی. وَكَذَلِكَ نُنْجِ الْمُؤْمِنِينَ اور ہم مومنوں کو اسی طرح نجات دیتے ہیں. تو یہاں دراصل مومنوں کو ایمان لانے, اس پر ثابت قدم رہنے اور اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی ترغیب دی جا رہی ہے, کیونکہ وہ جان چکے ہیں کہ یونس علیہ السلام کو اس کلمے کی وجہ سے نجات ملی تھی. اور یہ ہر اس مومن کے لیے خوشخبری ہے, وعدہ ہے, جو کسی بھی تکلیف اور غم میں مبتلا ہو جائے تو وہ ان الفاظ کے ساتھ اپنے رب کو پکارے تو رب ضرور اس کو اس تکلیف سے نجات دے گا, کیونکہ یہ رب کا وعدہ ہے. کذالک ننجی المومنین, ہم اسی طرح بچائیں گے, نجات دیں گے مومنوں کو. یعنی جو بھی یہ طریقہ اختیار کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی تکلیف کو دور کر دے گا, اس کی تکلیف کم کر دے گا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کے ساتھ کیا. تو اس آیت میں اس بات کی دلیل ہے کہ تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ کا پڑھنا اور تسبیح سبحانہ کا پڑھنا ہر غم کو دور کر دیتے ہیں, تکلیفوں اور پریشانیوں سے نجات دیتے ہیں. تو جو شخص اللہ کی کتاب پر ایمان لائے اس کے لیے یہی مناسب ہے کہ وہ اس دعا کو سختیوں میں اپنی پناہ گاہ بنائے اور خوشحالی میں اس کو اپنی سواری بنائے, اس وعدے پر بھروسہ کرتے ہوئے جو اللہ نے مومنوں کے ساتھ کیا ہے کہ وہ اس دعا کے پڑھنے والے کو قبولیت میں یونس علیہ السلام کے ساتھ ملا دیں گے. یعنی جیسے ان کو نجات ملی انہیں بھی مل جائے گی.